किसने बोला था पैरों से? किसी ने नहीं बोला था। तो आप कंटिन्यू इसी से पैरों से गूंथ? नहीं, कंटिन्यू नहीं, ये थोड़ा टाइट था तो मैं इसको वैसे कर रहा था। अंदर अच्छा खोर मैं थी बोझ मगर यह जंग बोन बाख कत टपस अच्छा ओटस मैं मगर بانڈر گھر سہ آئی نظر بوس یہ یو صحت ٹین ام دہ ہور ٹین دیر ٹین نہ یہ یو مے کھلا مے تل اچانک یہ تھوت پردے یت ات مگر امس نفر کس اس میٹ سہ بت بہت مے تل یہ اچانک تھوت یہ اوٹ منڈا کھور سی ہاں ہکن یہ مے وون امہ رٹ مے ہنگوئی بیش لاگان مے کھورن ات دن نبر کن ونزے مو کی پتہ یہ صاف کر دس تھی کت پہ کرو یہ پہ صاف بہ دروس ہکن نبر مے کھو امس بھس پنس آلو دس یہ یور اف منٹا ام آئی وچ مے اوٹ منگا بس یہ اہن اور ام کر ام چور امس کالس اتھ یہ بت کھانا عادت ام چور امس دس ٹوس کھا منڈا اوٹ دس آ مے مون اوٹ وچان یت کوشر اسہ مز اخ نفر سہس ان ات لیبر لیبر اس ان مز پتہ کر سہ ون ادت ہے وہ دیو معافی مطلب مطلب سہ مز سانے برادری مز بس سہس ون دس ہے وہ دیو معافی ان کارخان مطلب سہ تم سند گرک چیری ٹوٹ کھا سن گرک چھ کھا یہ سوال کہ روزدار ونکس لوک تم چھ ٹوٹ کھان مطلب تمہس ون تمہس ون دکھا یہ گار یہ ٹوٹ تمہس ون دس ٹوٹ دہ بنم نا گھر کہ دس ون تم کت پہ نمو دس پنہ اچھو وچا انڈا اوٹ کھورو ست مطلب تم ات کھا یہ کرا ان کھین انویسٹیگیشن پیروں سے گوند رہے تھے کس نے بولا تھا پیروں سے؟ کسی نے نہیں بولا تھا تو آپ کنٹینیو اسی سے پیروں سے گوند؟ کنٹینیو نہیں یہ تھوڑا ٹائٹ تھا تو میں اس کو ویسے کر رہا ہوں ٹائٹ نہیں آج تھا مطلب کہ آج میرے بندے نے تجھے دیکھا اچانک سوپور میں آپ کتنے کہاں کہاں آپ سپلائی کرتے ہیں سوپور میں سارا جگہ سارے جگہوں پہ یہ تو مجھے نہیں معلوم کس سے؟ ہاں آپ پیروں سے بول رہا تھا پھر جب دوسرا ساتھی آپ کو تھا وہ کیا مجھے بول رہا تھا مجھے کیا بول رہا وہ کشمیری ہے نا وہ کشمیر جو بارہ ملک پتہ لگ اتھے کُن مگر یہ بوٚڑ کارخانہ یہ آسان واریاہن یہ سپلائی بالکل ناظرین آپ ابھی یہاں سے اندر کے دیکھتے ہیں دیکھ سکتے ہیں تو ان کے کہنے کے مطابق یہ پورے سوپور میں یہ سپلائی کرتے ہیں اور ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ انہوں نے یہ فینی جو ہے وہ بنائی بھی ہے.